أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاء رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي المهدي البكري ما شاء الله والصاحب الحامي وفقر الجبري المغارب السخينة المدفونة بأرض المدينة أبي القاسم محمد. تیری رسالت کا گواہ مانتے ہیں.
توجہ ہے آپ کی ماشاءاللہ اور بہت جلد ہی آپ کے ذہن سوچنے کی بات ہے وہ کیسا مسلمان ہے جو رسول سے اس کی رسالت کا لوح مانگ رہا ہے. مسلمان کی کوئی مسلمانیت رہ بھی گئی یا نہیں یہ سوچنے کی بات ہے. لیکن اگرچہ کہ انہوں نے پیغمبر سے یہ سوال کیا کہ اے رسول خدا آپ بتائیں کہ آپ کی رسالت کا کوئی گواہ بھی ہے یا نہیں, تو خدا اپنے حبیب سے مخاطب ہوتا ہے, یہ جو تجھ سے تیری رسالت کا گواہ مانگتے ہیں اس سے کہہ دو کہ میری رسالت کی گواہی کے لیے میں ایک اللہ کافی ہوں اور ایک وہ کہ جس کے پاس الکتاب کا سارا ہے. جس کے پاس الکتاب کا سارا علم. اب بات یہ ہے کہ یہاں گواہی کی بات ہو رہی ہے, رسالت کی گواہ کی بات ہو رہی ہے, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جہاں اللہ نے اپنا نام لیا ساتھ دوسرے کے نام کو نہیں لیا, اس کی صفت خاص کو بیان کیا. اور صفت خاص کا مطلب کہ جب یہ رسول بن رہا تھا تو یہ دیکھ رہا تھا. ہمارے کا مطلب یہ ہوا نا, ایسا تو نہیں ہو سکتا. تکبیر اللہ, اس طرح کے احادیث نبیوں میں یہ ملتا ہے کہ اللہ کا نبی اس وقت بھی نبی تھا جب نبی جب آدم پانی اور مٹی کے درمیان کھڑی ہوا. اس کا مطلب جب آدم کی تخلیق ہو رہی تھی تو یہ اس وقت بھی نبی تھا, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ گواہ اس وقت بھی موجود تھا جب آدم تخلیق ہو رہا تھا. لہذا آسان لفظوں میں سب جانا چاہتا ہوں. اس کی تفسیر کے مطلب میں بہت سے دعوے داران اٹھے اور انہوں نے کہا جناب جہاں اللہ نے اپنا نام دیا دوسرے کا نام نہیں دیا, اس کی صفت خاص کو بیان کیا اور کہا کہ وہ ہے کہ جس کے پاس الکتاب کا سارا علم. دعوے داران کو بہت سارے اٹھے, انہوں نے کہا جناب دیکھیے ہم ہیں صاحبان کتاب, ہمارے پاس ہے ساری کتاب کا علم. اس کا مطلب یہ ہوا کہ کوئی بھی دعویٰ کرتے کہ ہم صاحب کتاب اور ہمارے پاس الکتاب کا سارا علم, تو بات واضح ہو کہ دیکھیے کتاب کا علم اس کے پاس ہوگا, جیسی کتاب ہوگی ویسا صاحب کتاب ہوگا. کتاب معصوم ہے تو صاحب کتاب بھی معصوم ہے, کتاب موجز نما ہے تو صاحب کتاب بھی موجز نما ہے, کتاب ہدایت ہے تو صاحب کتاب بھی حاضر و محضر ہوگا. جلدی سے گزر رہا ہوں, لہذا ہر شخص یہ دعویٰ کرتا پھرتا کرتا رہے لیکن ہمیں ایسی صفات کسی میں نظر نہیں آئی جو صفات کتاب کے اندر. مسئلہ جو کتاب کے اندر صفات ہیں وہ صاحب کتاب کے اندر نظر نہیں آ رہا, تو کہاں جائے کدھر ڈھونڈے اس ہستی کو جو صاحب کتاب ہے, اس لیے کہ اس کے پاس کتاب کا سارا علم ہے. جب بھٹک رہا تھا کوئی رستہ دکھائی نہیں دے رہا تھا تو تیرا وجب سے مجھے آواز دی کہاں بھٹک رہے ہو, آؤ میں تجھے بتاتا ہوں کہ وہ کون ہے کہ جس کے پاس کتاب کا سارا علم ہے. تیرا وجب کی کیا سہانی شخص تھی, آفتاب عالم تاب اپنی مغربی گھاٹیوں میں چھپ چکا تھا, عروس شب مغربی حجروں سے نکل کر فضائے عالم میں گشت کر رہی تھی, سیارے ستارے نکل کر کائنات کی بانگ اور گردی بھر رہے تھے, سما کے نگران تھے, قطب اپنی جگہ پہ جمع ہوا تھا کہ پیر فلک نے سیاروں کی عینک لگا کر یہ سہانا منظر بھی دیکھا کہ ابو طالب کے بیت الشرف سے ایک معززہ ایک محترمہ ایک طاہرہ بی بی خرابہ خرابہ اپنے گھر سے نکلتی ہوئی رکن جمالی کو چھوٹی ہوئی دل کو چھوڑ کر دیوار کی طرف جا رہی ہے. دل کو چھوڑ کر دماغ کی طرف جو جا رہی ہے اس لیے کہ جانتی ہے کہ آنے والا شہر علم کا در ہے, اور در کبھی در میں فٹ نہیں ہوتا, در ہمیشہ دماغ میں لگا رہتا ہے, اور در پہ نہ رکنے کی وجہ اگر اس کی تفصیل میں جاؤں تو کافی وقت چاہیے.
کہ یہ انتہائی اختصار کے ساتھ یہ عرض کر دوں کہ 13 رجب سے پہلے اس در کو تو تالا لگ چکا تھا، بڑے بڑے ہتھوڑا دان بلائے گئے، ہتھوڑا دان بلائے گئے کہ تالا ٹوٹنے تو رہے، لیکن تالا ہے کہ ٹوٹنے کا نام نہیں لیتا، بڑے بڑے پہلوان اس وقت شہر گجرا والا سے بھی کوئی پہلوان بلایا گیا ہو کہ چلیے آئیے آپ اس تالے کو توڑ کے دکھائیں گے، لیکن یہاں تو کوئی تالا توڑ ہی نہیں سکتا، اس لیے نہیں توڑ سکتا کہ جس تالے کو اللہ نے بند کر دیا ہے دنیا کی کوئی طاقت اس کو نہیں توڑ سکتا، خدا بندی ہے اور خدا دکھانا چاہتا ہے کہ ہم اپنے ہاتھ کو صاحب کردار کو وہ اس ہستی کو کہ جو اللہ کے رسول کی رسالت کا گواہ ہے اس کو دنیا میں ہم کس انداز سے بھیجا کرتے ہیں اور اس پہ تعارف کروانا ہے کہ ہم ہیں وہ کہ جس کے پاس ہر کتاب کا سارا علم ہے، کہ ایک مرتبہ کیا دیکھا کہ درد چھوڑا اور دیوار پہ آ گئی، درد سے جان ہی سکتی تھی کہ تالا لگا ہوا اور آئی تھے دیوار کے قریب آئی اور کہا ابھی قبلہ بھی وسیلے کا ذکر کر رہے تھے، میں کہوں گا فاطمہ بنت حسن تو سیرت رسول اللہ پر چل رہی ہے کہ جہاں اللہ کا رسول بھی ہر مشکل میں علی کے حق کا راستہ دیتا ہے، وہاں فاطمہ بنت حسن کیوں نہ چلے، میں حق کے بارے میں نصیحت دی تو لباس نہ ہو اس کو جھٹنے مکمل نہیں ہوئے، آپ دنیا جانتی ہے کہ یہ بیوی کے کیسے الفاظ ہیں جو اس نے استعمال کیے، تو حق مولود اللہ سے ہندی فصاحت و بلاغت کا ایسا سمندر ہے بیوی کے لیے جھٹنے کے اندر، اس لیے کہ کائنات جانتی ہے کہ عرب کی کوئی یہاں مستور نہیں بول رہی ہے، صاحب نے جب بڑا ہاتھ ہوا بول رہی ہے عالم کیا واقعی ہے پرور دیکھا تجھے واسطہ ہی اس مولود کا جو میرے شکم میں دل گیا ہوں، ابھی بی بی کے یہ جملے مکمل نہیں ہوئے کہ دماغ میں پھڑ پھڑ ہٹ آنے لگے، پھڑ پھڑ ہٹ آنے لگے، اگر یہی دماغ گرنے لگے تو کیا ہوگا، آپ بھاگے نہ بھاگے میں تو بھاگ جاؤں، مولوی ہوں نا مولوی، اس لیے ہم تو بھاگ جائیں گے، لہذا بھاگے سب بھاگے، دڑدڑاہٹ آئی سب جلے، ہمیں کیا ہو گیا بھائی دیوار گر رہی ہے، ارے دیوار گر رہی تو جو بالکل قریب کھڑی ہے وہ تو ڈری نہیں، وہ تو سہمی نہیں، وہ تو ہٹی نہیں، بس کیا تھا کہ ایک مرتبہ وہ راستہ بنتا چلا گیا اور بیوی اندر چلی گئی، دیوار متصل ہو گئی، جب یہ منظر تمام نے دیکھا وہ تعجب ہوئے، آئے خدا یا یہ کیسا منظر ہے جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک دیوار رستہ دے رہی ہے اور ایک بیوی اندر جا رہی ہے اور پھر اندر بھی گئی تو رستہ پھر بند ہو گیا، دیوار پھر متصل ہو گئی، اب وہ چوک در چوک خانہ کعبہ کی طرف بڑھنے لگے، ارے وہ منظر تو دیکھے کیا ہوتا ہے، کیا 13 رجب گزر گئی، 14 گزر گئی، 15 گزر گئی، 16 گزر گئی، لوگ دوڑتے ہوئے گئے، رسول خدا غضب ہو گیا، کچھ خبر بھی ہے آپ کی چچی خانہ کعبہ کے اندر 3 دن سے ہے، پتہ نہیں زندہ بھی ہے یا مر گئی ہے، آئیے ذرا اپنی چچی کی خبر تو لیجیے کہ ایک مرتبہ رسول آئے دوڑتے ہوئے اس دروازے پر جس کو تالا لگا ہوا تھا، سایہ قدم پر پڑنے کی دیر تھی کہ تالا ٹوٹ کر زمین پر دروازہ کھولا، پیغمبر اندر ہے، کیا دیکھا، حسین شہزادہ سب سے پہلے، حسین شہزادہ سجدے کر رہے، سبحان ربی العالی و بحمدہ کی تسبیح، ماں بھی سجدے میں ہے، بیٹا بھی سجدے، چچی جان مبارک خیر مبارک بھی، کمال ہو یہ بچہ جیسے آیا ہے آنکھیں بھی مجھ سے کلام تک دیکھیے، کہا چچی گھبرائیے ابھی آنکھیں بھی کھولے گا کلام بھی کھولے گا، گھبرا تو نہیں گیا ہے، لگو جلدی سے گزرو، آنکھیں بھی کھولے گا کلام بھی کھولے گا، پیغمبر نے اس بچے کو 3 دن کے بچے کو اٹھائے، 13 بجے سے 16 تک یہ 3 دن کا جو گیپ ہے، اس 3 دن کے عمر میں اس بچے کو اٹھایا، سینے سے لگایا، ہاتھوں میں رکھا، ایک مرتبہ علی نے اپنی آنکھیں کھول شاہی آپ یہ دیکھیے کہ
علی نے دنیا میں سب سے پہلی زیارت رسول خدا کی اور پیغمبر نے بھی کہا علی تو نے دیدار کے لیے سب سے پہلے میرا انتخاب کیا ہے میں علم کے لیے تیرا انتخاب کرتا ہوں کہ ایک مرتبہ پیغمبر نے اپنی زبان کو علی کے منہ میں رکھا اور تین دن کا بھوکا علی پیغمبر کی زبان سے سیراب ہونے لگا جب مکمل سیراب ہو چکے کہ ایک مرتبہ سینے سے لگا کر علی کے باہر دے کر آئے وہ لاکھوں کی تعداد میں جو ہجرت انتظار میں تھا کہ آخر اندر ہو کیا رہا ہے کہ ایک مرتبہ خطبہ دے کر پیغمبر نے کہا ایوہ الناس اے لوگوں میں جانتے ہو جان لے جو پہچانتے ہو پہچان لے میں محمد ابن عبد اللہ ہے میری گود میں ابو جبن علی طالب ہے ابو طالب کا بیٹا علی ہے جس کی عمر اب تین دن کی ہو چکی ہے یہ آپ بچہ نہیں بڑا خاص ہے میرے بعد تمہارا رہبر ہوگا تمہارا پیشوا ہوگا تمہارا آقا ہوگا خلیفہ بلا فصل ہوگا خلیفہ بلا فصل ہوگا اور پھر جب لوگ متعجب ہوئے کہا یا رسول اللہ اس کا مطلب ہے کہ یہ بڑا خاص بچہ ہے خاص اس کا مطلب ہے کہ آپ بچے نے تمہارے بعد تمہارا ہمارا رہبر ہمارا پیشوا ہمارا آقا ہوگا تو اس کی کچھ خصوصیات بھی تو ہونی چاہیے ظاہر ہے جو آپ کا نائب بنے گا جو آپ کا خلیفہ بنے گا جو ہمارا رہبر بنے گا جو ہمارا پیشوا بنے گا اس کے اندر تو خدائی خصوصیات بھی ہوتی ہے اگر ایسا ہے تو اس بچے سے کہیے کہ ہمیں کچھ سنائے کیا کرے کچھ سنائے سنائے یہ مطالبہ کون کر رہا ہے لوگ جمرے کی نیت سے آئے ہیں خانہ کعبہ میں موجود مطالبہ کر رہے ہیں سنانے کا یہ ہمیں کچھ سنائے سنانے کا کیا مطلب کہ یہ بولے جو ہے یعنی بھائی تین دن کے بچے سے یہ ڈیمانڈ کرنا کہ وہ بولے ایسا ہو سکتا ہے آج کل تو سارے بچے ہاسپٹل میں پیدا ہوتے اور اگر تین دن کے بعد اگر کوئی بچہ بول بھی دے تو سارا میڈیا اکٹھا ہو جائے گا ایک ایسی حیرت انگیز بات ہوگی کہ جناب یہ بچہ بول دیا بول دیا بول دیا یعنی کوئی نہیں بولا آج تک بولا تو علی بولا پیغمبر کی گود میں بولا اور کہا یا رسول اللہ یہ کہہ رہے ہیں کچھ سناؤ تو ان سے کہیے تورات سناؤ انجیل سناؤ زبور سناؤ یا کہ قرآن سناؤ یہ کتاب ہے میرے پاس مجھے نہیں معلوم اس میں کیا لکھا ہاں اب ہاں جب اس کو میں پڑھوں گا تو میری سمجھ میں آئے گا کہ کچھ لکھا اب مطالعہ کرنے کے بعد پتہ چلے اس میں کیا لکھا اب کمال کیا میں اس کا مطالعہ نہ کروں اور پڑھنا شروع کر دوں یہ کمال ہے یا مطالعہ کرنے کے بعد پڑھوں کہ اس میں کیا لکھا ہے یہ کمال بھائی اس کو میں پڑھوں ہی نہیں اور آپ کو سنا دوں جو اس میں لکھا ہے یہ کمال یا اس کو پڑھنے کے بعد آپ کو سناؤں گے کمال بتائیے کون سا کمال اگر میں اس کو نہ پڑھوں اور آپ کو سناؤں گے کمال لیکن یہ اگر نازل بھی نہ ہو پھر میں سنا دوں تو جو ہے یعنی یہ کتاب نازل بھی نہ ہو اور پھر میں سنا دوں یہ دوہرا کمال ہے تو بات ہو رہی ہے کوئی کفا باللہ شہیدا بینی و بینکم ومن عنده علم الکتاب ایک اللہ گواہ ہے اور ایک وہ کہ جس کے پاس الکتاب کا سارا علم ہے الکتاب قرآن تو ابھی نازل ہی نہیں ہوا یعنی تورات دیکھ چکے ہیں انجیل دیکھ چکے ہیں زبور کا مطالعہ کر چکے قرآن تو ابھی نازل نہیں ہوا قرآن کو نازل ہونے کے لیے 10 سال چاہیے یعنی 10 سال پہلے علی کی ولادت ہے اور 10 سال بعد قرآن کا نازل ہونا ہے اور یہاں علی کیا کہہ رہے ہیں قرآن سناؤ قرآن وہ
حافظ سے حضرت نواز قبلہ موجود ہے, ان سے پوچھئے. ہاں اٹھارہویں پارے کی بالکل پہلی آیت علی نے تلاوت کی, قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون. فلاح پائیں گے وہ مومنین کہ جو نماز کو خضوع خشوع کے ساتھ ادا کرتے ہیں. ہی علی نے پیغام دیا تو نماز اور جہریت میں, ہاں کتاب نازل نہ ہو اور کتاب پڑھے, یہ ہے عالم الکتاب. نماز تو یہ ہوا نا, اور پیغمبر نے آتے کیا کہا تھا, یہ خاص بچہ ہے خاص. اب اٹھاؤ سورہ رحمان, دلیل ہے علی کی ولادت کی تفسیر ہے سورہ رحمان. الرحمن وہی اللہ ہے, خلق الانسان کہ جس نے خاص انسان کو پیدا کیا, وہ علمہ القرآن اور اس کو علم قرآن عطا کیا, وہ علمہ البیان جب قرآن کا علم دیا تو اس نے بیان کرنا شروع کر دیا, اس نے بیان کرنا شروع کر دیا. آئمہ محصومین نے بھی اور تمام علماء نے بھی سورہ رحمان کی تفسیر علی کی ولادت سے منسلک, دنیا عالم اسلام پر واضح ہو جائے یہ کون ہے آدم, یہ وہ کہ جس کے پاس اس کتاب کا سارا علم ہے, اس سے بڑا کون گواہی رسالت ہے. تو ظاہر رسول پر جب بھی مشکل آئی تو علی آیا, آنا ہی چاہیے تھا کیونکہ اس نے رسول کو رسول بنتے دیکھا ہے, کیونکہ اس نے رسول کو رسول بنتے دیکھا ہے. پھر کسی مشکل میں رسول کو بڑھتے دیکھ سکتا تھا؟ نہیں, ہر منزل پر جب بھی رسول مشکلوں میں گھرا گیا علی مشکل کشا بن گیا, مشکل کشا بن گیا. اب تقریب تفصیل سے واقعات پر تو وقت جائے گا, لیکن اتنا عرض کر تاکہ دنیا جان لے نظام رسالت میں اگر علی نہ ہو رسول کو کوئی کوئی نہیں, رسالت کی کوئی اہمیت نہیں ہے, دنیا جان لے. اس لیے کہ خود کہہ رہے ہیں اے میرے حبیب پہنچاؤ میرے اس پیغام کو, اگر نہیں پہنچایا تو انہیں میری رسالت کا جواب نہیں دیا. میری رسالت کا تم نے کچھ بھی نہیں کیا, یہ ہے گواہی, یہ ہے رسالت کا گواہ, اس نے رسول بنتے اتنی عصمتوں والا علی, اتنی کرامتوں والا علی, اتنے شرفوں والا علی, اس کا آغاز کعبہ ہے اور انجام شہادت ہے مسجد, جس کی زندگی کا آغاز اللہ کا گھر اور جس کا اختتام اللہ کے گھر پر. وہ علی جو بلندیوں میں تلو ہوا بلندیوں میں غرور, آج دنیا جانے اس نظام میں, کاش کہ دنیا سمجھتی ہے تو آج علی کی بیٹیاں بھی نہ ہوتا. شب شہادت ہے یہ شب, آئی ابھی قبلہ بھی ذکر ہے, شب علی کی بیٹی زینب کی شب, زینب شریکت الحسین, حسین شریکت الزینب نہیں ہے. آزادان بیٹھے ہیں ماتمی نوح خان, مجھے ایک سوال کا جواب, حسین کتنے دن پیاسے تھے, کتنے دن, تاریخ نہیں بتا سکی کہ زینب کب سے پیاسے تھے, تاریخ نہیں بتا سکی کہ زینب کب سے پیاسے تھے اور کب تک زینب پیاسی رہی, نہیں بتا سکی. میں کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ میرے مولا نے یہ کیوں کہا, ایشی ہو جب بھی ٹھنڈا پانی پینا تو میری پیاس کو یاد آئے, کیوں کہا, کبھی سوچتا ہوں. شاید میں کہتا ہوں 1950 زخم تھے نا سید الشہداء کے بدن اندر, امام علی رضا کہتے تھے اتنے زخم تھے میرے دادا کو کہ بائیں کی ہوا دائیں گزر جاتی اور دائیں کی ہوا بائیں گزر جاتی, اتنا زخموں سے جھور جھور ہے, لیکن درد زخموں کا نہیں ہے حسین کو, شیخ حسین کو کسی اور کا درد ستا رہا ہے, اس لیے کہ اس درد کو حسین نے اس وقت یاد کیا جب شبر کا خنجر چل رہا ہے, شبر کا خنجر چل رہا ہے.
اور کہا ہے شیر جب بھی ٹھنڈا پانی پینا تو میری پیاس کو یاد کر، یہ راست تب کھلا جب شام علی کا حور کی بیٹی حور کی زوجہ پانی کا جام لے کر، اور اس نے کہا شہزادی آپ بہت پیاسی ہیں پانی پیجیے، کہا حور کی بے زوجہ تو جانتی ہے نا کہ میرا حسین پیاسا ہو رہا ہے، ارے جس کا بھائی پیاسا مارا گیا وہ بہن پانی کیسے پی سکتی ہے، اب حور کی زوجہ سمجھ گئی، یہ آئی مولا سجاد کے پاس کہتی ہے مولا کسی طرح کوشش کرو کہ زینب پانی پی، زینب بہت پیاسی ہے، ہاں سید سجاد نے پانی کا جام لیا، کہا پتری اماں اب بہت پیاسی ہے پانی پی، کہتی ہیں سجاد تو جانتا ہے نا کہ میرا بھائی پیاسا مارا گیا، ارے جس کا بھائی پیاسا مارا گیا وہ بہن پانی کیسے پی، اب سید سجاد سمجھ گئے کس طرح میری پھوپھی پانی نہیں پیئیں گی، اجاز نے امامت سے ایک منظر دکھایا، کہا پھوپھی اماں یہ منظر دیکھیں، اب جو سید سجاد نے منظر دکھایا عرش مولا کی زمین ہے، زخموں سے چور چور زہرا کا لال ہے، فاطمہ زہرا پانی کا جام لے کر کھڑی ہے اور کہہ رہی ہے حسین تو بہت پیاسا ہے پانی پی، ہاتھ جوڑ کے کہتا ہے اماں مجھے معاف کر دو میں پانی نہیں پی سکتا، فاطمہ زہرا ادھر حسن مصطفیٰ پانی کا جام لے کر آگے بڑھے، علی المرتضیٰ پانی کا جام لے کر آگے بڑھے، فاطمہ رسول خدا پانی کا جام لے کر آگے بڑھے، اور سب بڑھ بڑھ کر کہہ رہے حسین تو بہت پیاسا ہے پانی پی، سب سے آگے ہاتھ جوڑ کے کہتا ہے او علیوں کا سردار او رسولوں کا سردار او ام زہرا مجھے معاف کر دے میں پانی نہیں پی سکتا، آخر سیدہ زہرا آگے بڑھی اور کہا میرے لال آخر بتا تو صحیح تو پانی کیوں نہیں پیتا، کہا اماں میں پانی کیسے پیوں زینب جو پیاسی، ارے جب تک علی کی بیٹی زینب پانی نہ پیئے میں کیسے پی سکتا ہوں، اب اس منظر کو جب علی کی بیٹی زینب نے دیکھا تڑپ کر رہ گئی، کہا سجاد اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب تک میں پانی نہیں پیوں گی حسین پانی نہیں پیے گا، ہاں ہاں مجھے پانی کا جام لا کر دو کہ کسی طرح میرا حسین پانی پیے، بس دادارو جب پانی کا جام لیا تو آواز کی سفینہ میری بچی کہاں ہو، شریعت اور ادب کا تقاضا یہ ہے کہ اگر سب بچے پیاسے ہو تو پہلے بچوں کو پلایا جاتا ہے، سکینہ میری بچی تو بھی تو پیاسی ہے نا، پہلے تو پانی پی پی پھر میں پیوں گی، اب جو سیدہ سکینہ نے پانی کا جام لیا دوڑی مقتل کی طرف، زینب نے آواز دی سکینہ کہا جاتی ہو، کہا پھوپھی اماں آپ نے خود ہی تو کہا ہے کہ پہلے چھوٹے کو پلایا جاتا ہے، اصغر کو ڈھونڈ دے جا رہی ہو حضرات مظلوم کربلا اب سید بھی حاضر کی